ساتھیو، روز اینڈ چمبیلی گارڈن میں ہم موجود ہیں اور اپنی بہت ہی حدیل عزیز دوست بابرہ رضوی صاحبہ کی یادیں تازہ کر رہے ہیں اور ان کا دوسرا مجموعہ کلام انکشاف میری آواز سنو موجود ہے، جو کہ ان کے شاعری کا مجموعہ ہے. اور اس کا سر پر آپ دیکھیے انکشاف میری آواز سنیں، اور اس کا آپ کو پہلا شعر سناتے ہیں. انکشاف ذات مجھ پر ایک دم کیسے ہوا، انکشاف ذات مجھ پر ایک دم کیسے ہوا، تیرا ملنا اور بچھڑنا حادثہ جیسے ہوا، حادثہ جیسے ہوا. ساتھیوں، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں اس کتاب کو آپ کے سامنے پڑھ سکوں. سر ورق کے ساتھ ہی جو ایک بابرہ رضوی کے سفر کی تیاری، یکم اکتوبر 2018، اس دن کی جو اس نے لکھا وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں. اس عارضی دنیا سے گزر جائیں گے ہم بھی، اس عارضی دنیا سے گزر جائیں گے ہم بھی، سوچو ذرا ایک دن یوں ہی مر جائیں گے ہم بھی. بابرہ، تم یہاں آئی تھی ایک سال ابھی نہیں ہوا، 9 ماہ پہلے مجھے لے کر، اور آج میں دوسری بار آئی ہوں. صحیح کہہ گئی تھی کہ ہم یہاں سے یوں ہی مر جائیں گے، اور آج تمہاری یاد میں یہاں میں بیٹھی ہوئی ہوں اور تمہیں یاد کر رہی ہوں. آئیں گے بہت لوگ تمہیں دلاسا دینے والے، آئیں گے بہت لوگ تمہیں دلاسا دینے والے، یادوں کے جزیرے میں بکھر جائیں گے ہم بھی. عادت رہی جاگنے کی، عادت رہی ہے جاگتے رہنے کی عمر بھر، اچھا ہے ہمیشہ کو، اچھا ہے ہمیشہ کو ہی سو جائیں گے ہم بھی. سن بابرہ کی رکیں پردیس میں ہم بھی، سن بابرہ کب رکیں پردیس میں ہم بھی، واپس خدا کے پاس ہی گھر جائیں گے ہم بھی. وعدے کیے ان سے جو مکر جائیں گے ہم بھی، دنیا کی بڑی بھیڑ میں کھو جائیں گے ہم بھی. رخصت کرو جہاں سے آ جاؤ ایک بار، رخصت کرو جہاں سے آ جاؤ ایک بار، جانے کے بعد لوٹ کے نہ آئیں گے ہم بھی. ساتھیوں، اس کا جو ہے نا، اس کے ٹائٹلز بھی میں آپ کو سنانے کی ہمت نہیں رکھتی. ایک شعر ہے جو اس نے انتصاب لکھا ہے، وہ میں آپ کو سناتی ہوں، تیرے نام. یہ جو سارا میرا کلام ہے، میری شاعری تیرے نام ہے، یہ جو سارا میرا کلام ہے، میری شاعری تیرے نام ہے. تو کہاں ہے مجھ کو خبر نہیں، نہ پیام ہے ہے نہ کلام ہے. ساتھیوں، اس کتاب میں تقریباً اس کی 100 کے لگ بھگ نظمیں، غزلیں، حمدیں، نعت علی، نعت رسول مقبول اور اس کا کلام، آزاد نظمیں شامل ہیں، لیکن اس کا اختتام بھی آپ کو سناتی ہوں. پھولوں کا ایک موسم تھا، میں بھی گلاب تھی، پھولوں کا ایک موسم تھا، میں بھی گلاب تھی، رنگوں کا غبار تھا، میں بھی گلال تھی. طوفان ایسا آیا کہ سب کچھ بدل گیا، طوفان ایسا آیا کہ سب کچھ بدل گیا، مٹی مل گئی، میں بھی تو خاک تھی، میں بھی تو خاک تھی. ساتھیوں، سیدہ بابرہ رضوی سینئر جرنلسٹ کی اس وقت 2 کتابیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ آج سے 9 ماہ قبل میرے ساتھ اسی جگہ پہ بیٹھی میرا انٹرویو لے رہی تھی، اور ابھی ہمیں ان کی قبر پہ بھی جانا ہے. فاتحہ. بابرہ، تم نے کہا تھا میری آواز سنو، اپنی آواز سنوا دو. اب تم ہے انکشاف بھی
میری آواز سنو، رخِ شناسائی بھی میری آواز سنو، اور اس وقت ہم تو دوست ہیں ہی ہیں نا، جب آج ملکہ کو اکیلے چھوڑ دیا نا، وہ کس کو کہے میں؟